چائے جو ہے نا تھوڑی چائے تو چلے، زیادہ چائے نہ پیے. سرکار اعلی حضرت رحمت اللہ تعالی علیہ نے فرمایا کہ چائے گردے کے لیے مضر ہے. مضر معنی نقصان دہ، گردے کو نقصان کرتی چائے. میں چائے پیتا ہوں لیکن میرا معمول چائے کا جو ہے نا، وہ میں جب بھی چائے پیتا ہوں میرا پورا کپ نہیں ہوتا، ادھورا ہوتا ہے. اور یوں سمجھ لیں کہ میں 25 گھنٹے میں ایک کپ چائے بنتی ہوگی میری شاید، اور مٹی کے پیالے کی وجہ سے وہ کپ کا اتنی سمجھ نہیں آتی. کپ بھی طرح طرح کے ہوتے ہیں، اب تو مینی جگ بھی کپ میں کھپ جاتا ہے. ہاں اتنے بڑے کپ چڑھاتے ہیں، یہ بولتے ہیں دعا کرو پتری ہو گئی ہے، دعا کرو پیشاب بہت آتا ہے، دعا کرو. خود کردار علاج ہے نیس، اور پھر میٹھی چائے، شوگر بھی ہو جاتا ہے، مٹھاس بھی بہت ہوتی ہے. میں نے گرم شربت کہہ لیجیے، آج کل تو گرم شربت چل رہا ہوگا گرمی میں، کولا ڈرنکس، آئس کریم ہے اس میں، یہ گرما گرم چائے. ہر چیز لمٹ کے اندر اچھی ہوتی ہے، لمٹ سے زیادہ تو پانی بھی نقصان کرے گا، لمٹ میں ہر چیز اچھی ہے، یہ ذہن میں رکھیے.